بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی. سو ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہیں. سو ویورس, آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس. اور ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں, اس کے لیے بہت تھینکس. سو ویورس, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش بیبیز کڈس کے لیے اپر ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردست کلیکشن ہے اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے یہ اپر سویٹرس بیبیز کے لیے بنائے گئے ہیں. بہت ہی زبردست لگ رہے ہیں, جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس ویڈیو میں. ان میں آپ ویورز دیکھ سکتے ہیں کہ ٹو پاکٹس بھی ہیں آگے فرنٹ سے اور فل سلیوز بھی ہیں اور بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں. کلرس بھی بہت ہی خوبصورت ہیں, کنٹراسٹ آف وائٹ کے ساتھ نیوی بلو بہت ہی زبردست لگ رہا ہے. اور آگے فرنٹ سے بٹن لگے ہوئے ہیں, بہت ہی پیارے لگ رہے ہیں یہ. اور بیبیز تو ویسے بھی ایسی ڈریسز پہن کے بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں, بہت ہی پیارے لگتے ہیں. اور ویورز, مارکیٹ سے آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا, ان شاء اللہ آپ کو یہ اپر اور یہ سویٹرس اویلیبل ہو جائیں گے بنے بنائے. اور اگر آپ نہیں کو ایسے بنانے ہیں اپر, آپ کو آتے ہیں سویٹرس بنانے, تو آپ ایسے خود بھی اس ویڈیوز میں سے ڈیزائننگ دے کر آپ ایسے خود بھی بنا سکتی ہیں, بہت ہی پیارے لگتے ہیں یہ. تو ویورز, امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو بہت زیادہ لائک کیا کریں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں. ساتھ میں دی گئے بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں, جیسے میرے آنے والے تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے. ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کیا کریں, ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں. اور اپنے فرینڈ فیملی ممبر سب کو ہماری ویڈیو شیئر کریں, انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں, جس پہ انہیں بھی بہت سارے آئیڈیاز ملیں ہمارے چینل سے. تو ویورز, اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اور دا ویڈیو آپ کے لیے ایسے ہی ویڈیوز لاتے رہیں گے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.